बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आप देख रहे हैं सवाल। मैं हूं बैरिस्टर एहतिशाम अमीरुद्दीन। ख़वातीन और हज़रात, मुझे तो अब ऐसा लगता है कि वो जो कोटेशन है दैट पॉलिटिक्स इज़ ऑल अबाउट पावर एंड पर्सनल इंटरेस्ट, यानी कि सियासत जो है वो ज़ाती मफाद और इक़्तिदार और अथॉरिटी और ताकत के लिए की जाती है। बात बिल्कुल दुरुस्त है, क्योंकि हमने जिस तरह से पीडीएम को बनते हुए देखा, फिर जिस तरह से पीडीएम का शराजा बिखरते हुए देखा, उससे पता लगता है कि वो जो पीडीएम बात करती थी कि हम इकट्ठे हो गए अवाम के लिए जो कि महंगाई से तंग है, अगर इनको अवाम का इतना ही दर्द होता तो जिस तरह से एक सेनेट की सीट के लिए ये लोग इकट्ठे हुए और फिर लीडर ऑफ द ऑपोजिशन की सीट के लिए जिस तरह से अलहदा हुआ, ये ना होता। अगर तो नजरिया ये था कि गरीब की गुर्बत खत्म करनी है, अगर तो नजरिया ये था कि गरीब आदमी के बच्चे को आपने अच्छे स्कूल में भेजना है, सरकारी अस्पताल में उसके बूढ़े का अच्छा इलाज कराना है, तो फिर एक सेनेट की सीट के लिए इकट्ठे तो ना होते और फिर लीडर ऑफ द ऑपोजिशन की सीट के लिए अलहदा भी ना होते। नजरिया कुछ और था। नजरिया था किसी ना किसी तरह से इक़्तिदार, ताकत। तो ये हमारी पॉलिटिक्स की एक बहुत बड़ी एक रियलिटी है जो कि बदकिस्मती से सामने आ रही है। और मैं आपको याद करा देता हूँ, कुछ देर पहले बिलावल और मरियम साहिब आपस में जब मिलते थे तो कितने शीरो शक्कर होते थे। और फिर जब इक़्तिदार के पीछे लड़ाई हुई, लीडर ऑफ द ऑपोजिशन पीपल्स पार्टी का होगा या मुस्लिम लीग नवाज का होगा, यूसुफ रजा गिलानी होंगे या फिर आजम नज़ीर तारड़ होंगे, तो फिर बिलावल की बड़ी बहन होना और बिलावल का छोटा भाई होना, फिर वो तो एक तरफ रह गया ना। लेकिन जो अवाम के मसाइल थे कि चीनी महंगी, आटा महंगा, घी महंगा, लुट के खा गए, कारा आले, हाय हाय, वो जितनी बातें थी वो सारी की सारी ब्रश्ड अंडर द कार्पेट होगी। उसके बाद फिर अवाम का दर्द किसी को याद नहीं रहा और पीडीएम का शराजा बिखर गया, बिकॉज द गेम वॉज ऑल अबाउट पावर, हाउ टू गेन पावर। क्या हुआ उसके बाद ये भी देखिए। तो ये तो ख़वातीन और हज़रात आपकी ऑपोजिशन का हाल है, जो आपका दम भरते हैं कि आपके लिए सियासत कर रहे हैं, आपके लिए इमरान खान की हुकूमत को घर भेजना चाहते हैं क्योंकि महंगाई बहुत ज़्यादा हो चुकी है। दूसरी तरफ इमरान खान साहब की बात कर लेते हैं। हाल ही में एक स्टेटमेंट खान साहब ने दिया और मुझे कोई कह रहा था गवर्नमेंट में से कि खान साहब अब एंकर्स को इंटरव्यूज़ देना इतना पसंद नहीं करते हैं। वो पसंद करते हैं कि मैं लाइव टेलीफोन कॉल्स लूँ अवाम की और उनके मसाइल सुनूँ, और उन्होंने लाइव कॉल्स ली, जो कि अच्छी बात है। और उसके बाद फिर एक कॉल पे उनसे जब एक सवाल पूछा गया तो उसके जवाब में रेप के हवाले से उन्होंने क्या कहा, ये सुनो। जिस तरह करप्शन सिर्फ कानून बनाने से नहीं ख़त्म होती, इस तरह ये भी हमने कानून तो बड़ा सख्त बनाया है। रेप ऑर्डिनेंस जो हम लेके आए हैं बड़ा सख्त है ऑर्डिनेंस, बच्चों के लिए, बच्चों के खिलाफ भी जो बदकारी और जो रेप है तो बहुत सख्त। लेकिन ये अकेला नहीं मुकाबला करेगा, इसमें पूरा माशरा मिलके लड़ेगा। देखिए, कई जंगें माशरा जीतती है। कानून में आप बना लें, अगर लोग उसके ऊपर कोई अमल ही ना करे, कितने लोगों को आप पकड़ लेंगे? ये जो आखिरी बात की है प्राइम मिनिस्टर ने, मुझे इसके ऊपर बड़ा सख्त एतराज है कि अगर लोग कानून के ऊपर अमल ना करें तो कितने लोगों को आप पकड़ लेंगे। ये एक बेबसी नजर आई है मुझे प्राइम मिनिस्टर की, अपने हेड ऑफ द स्टेट की, अपने चीफ एग्जीक्यूटिव की, बज़ाहिर पाकिस्तान के सबसे ज़्यादा अहले इक़्तिदार की, ताकतवर इंसान की, जिसके नीचे सारी की सारी सिविल इस्टेब्लिशमेंट और ब्यूरोक्रेसी है, कि वो कह रहा है कि अगर लोग कानून के ऊपर अमल ना करें तो हम कितने लोगों को पकड़ लेंगे। प्राइम मिनिस्टर शुड नॉट हैव सेड दैट। रेप के ऊपर जीरो टॉलरेंस, और ये मैसेज जाना चाहिए स्टेट की तरफ से कि अगर कोई इसके बारे में सोचेगा भी तो कानून उसको आड़े हाथों लेगा। ही शुड बी टेकन टू टास्क और उसको सख्त से सख्त सजा दी जाएगी। जो भी प्राइम मिनिस्टर है उसका ये स्टांस होना चाहिए, ना कि ये वाली अपॉलोजेटिक अप्रोच हो कि जी आप कितने लोगों को पकड़ लेंगे। बाकी बात ठीक है कि मुआशरे में जो बिगाड़ है आप उसको वैसे भी दुरुस्त करें, लेकिन ये इतना वीक स्टेटमेंट, जो कि वेरी अनलाइक ऑफ इमरान खान, जिसके बारे में कहते हैं लीडर है, दुलेर है, बहादुर है, लीड फ्रॉम द फ्रंट करता है, लेकिन यहाँ पे मुझे खान साहब का ये स्टेटमेंट समझ नहीं आया। मजीद उन्होंने क्या कहा रेप के हवाले से, ये भी सुनो। इस वक्त जो बच्चों के खिलाफ क्राइम है और जो ख्वातीन के जो रेप है, इस वक्त ये जो अखबारों में रिपोर्ट होती है, ये बहुत, यानी 1% भी नहीं है। अगर आप फांसी बढ़ाते जाएं तो वो कोई तो उसका असर होगा ना। हमारे दीन में क्यों मना किया हुआ है? ये सारा जो पर्दे का कॉन्सेप्ट है, ये क्या है कि टेम्पटेशन ना हो माशरे में। आप अगर माशरे के अंदर जितनी जितनी बढ़ाते जाएंगे फांसी और आप इसकी एहतियात नहीं करेंगे, इसके असरात हैं। मैं जब 18 साल का पहली दफा बरतानिया गया तो वो माशरा ऐसा नहीं था जो बन गया बाद में। वहां शुरू हो रहा था सेक्स, ड्रग्स एंड रॉक एंड रोल, और हमने अपनी आंखों के सामने देखा कि जैसे जैसे वहां फांसी बढ़ती गई उसका डायरेक्ट इंपैक्ट पड़ा उनकी फैमिली सिस्टम पे,
جب میں گیا تھا تو 1 طلاق ہوتی تھی 17 شادیوں میں. آج وہاں 70% طلاق ہو گئی ہے اور بڑھتی جا رہی. یہ جو سٹیٹمنٹ دیا پرائم منسٹر صاحب نے, اس کے بعد ایک ڈیبیٹ ہوئی اور جمائمہ صاحبہ کا بھی ایک ٹویٹ ہے جو کہ سابق اہلیہ ہیں پرائم منسٹر آف پاکستان کی, وہ بھی میں آپ کو پڑھ کے سناتا ہوں. لیکن ڈیبیٹ یہ ہو رہی ہے کہ جس طرح سے فحاشی اور ریپ کا ایک نیکسس قائم کرنے کی کوشش کی ہے پرائم منسٹر صاحب نے, کیا یہ کوئی عذر فراہم کرنے کے مترادف ہے ریپ کے انسیڈنٹس کے حوالے سے؟ جمائمہ خان صاحبہ نے فرمایا جی, ویسے تو ہیومن رائٹس کمیشن آف پاکستان نے بھی اس کے حوالے سے کنڈیم کیا پرائم منسٹر کے اسٹیٹمنٹ کو, لیکن جمائمہ خان صاحبہ نے یہ فرمایا that I'm hoping this is a misquote, mistranslation. The Imran I knew used to say put a veil on the man's eyes, not on the woman. اور اس کے نیچے قرآن پاک کی ایک آیت کا انگریزی میں ترجمہ انہوں نے کوٹ کیا ہوا ہے, say to the believing men that they restrain their eyes and guard their private parts. یعنی کہ اہل ایمان سے کہہ دو کہ وہ اپنی نظریں نیچی رکھیں اور اپنے and guard their private parts, اور اپنی شرمگاہوں کی حفاظت کریں. تو یہ اس کا the onus is on men, یہ جمائمہ خان نے کہہ دی, یعنی کہ مردوں کی ذمہ داری ہے. اب اس کے اوپر ڈیبیٹ یہ بنتی ہے کہ کیا پاکستان میں فحاشی ہے؟ اگر ہے تو کیا پاکستان میں فحاشی اور ریپ کا کوئی لنک, کوئی نیکسس, کوئی ناتا یا کوئی تعلق آپس میں ہے جس طرح سے پرائم منسٹر صاحب کہہ رہے ہیں, یا پھر یہ ریپ کے انسیڈنٹس کے لیے کوئی جواز فراہم کرنے کے مترادف ہے؟ میرے ساتھ جو پینل ہے ان کا تعارف کراتا ہوں. ایک ریلیجس اسکالر علامہ ابتسام الہی ظہیر صاحب, بہت شکریہ علامہ صاحب ہمیں جوائن کرنے کے لیے لارڈ اسٹوڈیوز میں. میرے ساتھ ہیں جی ایکٹیوسٹ نایاب گوہر جان, آپ کا بہت شکریہ ہمیں جوائن کرنے کے لیے. اور ایک کلینکل سائیکالوجسٹ بھی آج ہمارے ساتھ ہیں, ڈاکٹر نوشابہ انجم, آپ کا بھی بہت شکریہ. گفتگو کا آغاز کرتے ہیں اس بریک کے بعد. ویلکم بیک ٹو سوال. علامہ ابتسام الہی ظہیر صاحب, آپ سے گفتگو کا آغاز کرتے ہیں. جو پرائم منسٹر صاحب کا اسٹیٹمنٹ آپ کو سنوائے, آپ کو لگتا ہے انہوں نے کوئی نیکسس لنک جوڑا ہے بٹوین ریپ اور فحاشی؟ میرا خیال ہے انہوں نے جو لنک پیدا کیا اس کا مقصد کوئی کرائم کو جسٹیفائی کرنا نہیں ہے. اچھا. نہ ہی جو مجرم ہے اس کا جو ہے تحفظ کرنا ہے یا اس کا دفاع کرنا ہے, بلکہ انہوں نے ایک پریکاشنری میئر میں سے ایک میئر بتائی ہے کہ اگر اس میئر کو اڈاپٹ کیا جائے تو الٹیمیٹلی آپ ریپ کو کنٹرول کرنے کے اندر کامیاب ہو سکتے ہیں. میں اس کی چھوٹی سی مثال دیتا ہوں کہ کسی جگہ پہ آپ کا گھر میں سونا کھلا پڑا ہو, چوری ہو گیا, تو اس کا مطلب یہ نہیں کہ آپ چور کو جسٹیفائی کر رہے ہیں, بلکہ آپ یہ بات کہہ رہے ہیں کہ آپ کو سونے کو اپنے لاک کے اندر رکھنا چاہیے تھا. تو میں یہ بات سمجھتا ہوں یہ ایک واحد فیکٹر نہیں ہے جس کے ذریعے ریپ کو کنٹرول کیا جا سکتا ہے, لیکن ان فیکٹروں میں سے ایک فیکٹر ہے. جب آپ کہتے ہیں کہ واحد فیکٹر نہیں ہے تو آپ کا مطلب ہے کہ یہ بھی ایک فیکٹر ہے؟ یہ بھی ایک فیکٹر ہے. معاشرے میں فحاشی ہے, اسلامی جمہوریہ پاکستان میں فحاشی ہے. کیا فحاشی ہے؟ ہم یہ دیکھتے ہیں بہت سے ایسے معاملات کئی مقامات کے اوپر ایسے لباس یا ایسا انداز اتوار نظر آتا ہے فنکشنز. لیکن پھر ریپ انسیڈنٹس وہاں پر تو نہیں ہوتے. ریپ انسیڈنٹس تو ہوتے ہیں کہ 8 سال کی بیچاری زینب قصور میں, اس کو پکڑا چھپ کے, کسی کو بتایا, اس کو ریپ کر دیا, پھر قتل کر دیا. ایک سیکنڈ میری بات تو سن لینا. اس کے بعد وہ بیچاری اسما مردان کی, اس کے بعد ابھی چھوٹی سی بچی کو ہارٹ کی 3 سال کی بچی چھوٹی سی, وہاں پہ تو کوئی فحاشی نہیں ہو رہی. وہ تو گھر کے باہر کھیل رہی, گھر کے باہر نہیں ہوئے. میں نے پہلے کہا یہ فیکٹر, اس کا مطلب ایک فیکٹر. اچھا, یہ سائل کی رپورٹ ہے. سائل ایک این جی او, وہ کہتی ہے جی پاکستان میں روزانہ 8 بچوں کا ریپ ہو رہا ہے, جس میں سے 51% بچیاں ہیں اور 49% بچے ہیں. اچھا چلو, بچیوں میں بھی سمجھ نہیں آتی ہے فحاشی, لیکن بچے ریپ ہو رہے ہیں, میلز, لڑکے 49%. سن تو لینا, اس کے بعد میں آپ کا تسلی سے پورا جواب سنوں گا. اس کے بعد 2019 کی نسبت 2020 میں 4% انکریز ہوا ہے ریپ میں. میرے پاس ایسے انسیڈنٹس کی لسٹ ہے, یہ پوری پڑی ہوئی ہے, دیکھیں یہاں پہ. 7 سال 5 سال ریپ کیا, بال کاٹ دیے, تشدد کیا. اس کے بعد سکھر میں ایک بچی 10 سال کی بھیک مانگ رہی تھی, وہ تو کوئی فحاشی نہیں کر رہی تھی, اس کو ریپ کر دیا. بہت ساری مثالیں. تو پھر واٹ از دی نیکسس بٹوین ریپ اینڈ فحاشی؟ اب ذرا سنیں میری بات. میں نے جب یہ بات کی ہے فیکٹر میں سے فیکٹر, اس کا مطلب باقی فیکٹر کا انکار نہیں کر رہا. آپ کے یہاں پورنوگرافی بھی ہے, آپ کے یہاں پہ جس طرح آپ نے پہلے بڑا اس کو لاؤڈلی یہ بات کہی ہے نا کہ جو آپ نے قوانین بنائے ہوئے ہیں ان کی امپلیمنٹیشن کی بات کرنی ہے, اور اس میں کسی قسم ایکسکیوز کو قبول نہیں کرنا چاہیے. پھر یہ بھی ہے, پھر اس میں پردہ داری بھی ہے, اس میں شرم و حیا بھی ہے, اس میں مردوں کا آنکھ جھکانے کا فیکٹر اگر جمائمہ صاحب نے کوڈ کیا ہے تو ان کو ساتھ دوسری آدمی کو کوڈ کرنی چاہیے. ایک مسلمان کی حیثیت سے اگر آپ مجھ سے پوچھیں کہ فحاشی ہونی چاہیے معاشرے میں, نہیں ہونی چاہیے, میں کہوں گا نہیں ہونی چاہیے. ٹھیک ہے, کوئی جواز نہیں ہے, اسلام نے منع کیا تو نہیں ہونی چاہیے. لیکن اگر کوئی غیر اخلاقی حرکت کر رہا ہے تو وہ کسی اور کے جرم کرنے کا جواز نہیں ہو سکتا. جرم کے جواز کی تو بات ہو ہی نہیں رہی. ہم یہ بات کہہ رہے ہیں ہم نے معاشرے پریکاشنری میجر لینی ہے. ہم نے معاشرے پریکاشنری میجر لینی ہے. تو ہم یہاں سے اگر میں جہاں یہ بات کروں گا کہ آپ پورنوگرافی روکیں, جہاں میں یہ بات کروں گا کہ آپ جو ہے سزاؤں کو امپلیمنٹ کریں,
تو وہاں میں یہ بھی بات کروں گا فحاشی کو کنٹرول کیا جائے. کریں, بالکل کریں, لیکن آپ ریپ کو جسٹیفائی تو نہیں کر سکتے. ریپ کو جسٹیفائی کرنے کی تو بات ہو ہی نہیں رہی, آپ نہیں کر رہے. میں کہتا ہوں بنتا ہی نہیں. اور آپ کو لگتا ہے میرا دینا انہوں نے کوئی ریپ کو جسٹیفائی کرنے کے لیے بیان نہیں دیا. میرا دینا انہوں نے فیکٹر میں ایک فیکٹر بیان کیا ہے, لیکن جس کو اوپر کنٹرول کرنے کے بعد آپ معاشرے میں اس چیز کو کنٹرول کر سکتے. لیکن کیا جو پرائم منسٹر صاحب نے کہا فحاشی کی وجہ سے ایک نیکسس ہے اس کا, آپ کہہ رہے ہیں کہ آپ کو یہ بات ان کا آرگیومنٹ سمجھ آتا ہے, تو کیا جو ریپ کے اصل وجوہات ہو سکتی ہیں, جس کا مطلب ہے کہ جی لا اینڈ آرڈر کی کمی ہے, انویسٹیگیشن ٹھیک نہیں ہے, ریپس نکل جاتا ہے, بھاگ جاتا ہے, پروسیکیوشن کمزور ہے, ان ساری چیزوں سے ڈی ٹریک نہیں ہو جاتا فوکس؟ نہیں, آپ مجھے بتائیں, آپ چھوٹی بتا دینا, اگر آپ بچوں پہ ایکسپیریمنٹ کرنے کا بات بچان دیں گے, بچوں کو وائلنٹ فلمیں نہیں دیکھنی چاہیے, یا بچوں کو کوئی ایسی ایکسیس نہیں ہونی چاہیے پورنوگرافی تک, تو اس کو آپ یہ جب اسے کوٹ کریں گے کہ اس چیز کو روکا جائے, تو کیا مطلب اس کا مطلب یہ کہ آپ اس ایکٹ کو جسٹیفائی کر رہے ہیں. اچھا, اگر آپ اس میں فحاشی ہے, میں ویسے آپ سے فحاشی ہے, تو جو بندہ مینٹلی سک ہے وہ فحاشی دیکھ کے بچے کو ریپ کرتا جا کے, میں یہ بات سمجھتا ہوں ضروری نہیں کہ اس کا وہ اس چیز سے افیکٹ ہوا ہو. اچھا, این ممکن ہے وہ پورنوگرافی سے افیکٹ ہوا ہو, ٹھیک, این ممکن ہے اس کا پیرنٹل کنٹرول میں کمی رہ گئی ہو, این ممکن یہ کہ اس کا ٹیچر میں. تو پھر ایسے سکھ مائنڈیڈ لوگوں کو سوسائٹی سے ایلیمنیٹ کرنا چاہیے نہ کہ میری بات تو سنیں, نہ کہ جو بچی باہر گھر کے باہر کھیل رہی ہے 4 سال کی, 3 سال کی, 7 سال کی, 10 سال کی, آپ ان کو کہیں کہ بیٹا آپ گھر سے باہر ہی نہیں جا سکتے, کوئی پاگل بے وقوف جس نے پورنوگرافی دیکھی ہے وہ ٹیمپٹ نہ ہو جائے. ہاں جی, ڈومین ہے نا, بہت یہ باپ میں اپنی بچیوں کو کہوں گا کہ اس علاقے کے اندر اس طرح کا انسیڈنٹ ہوا ہے, آپ ذرا گھر میں رہا کریں, شام ڈلے نہ نکلا کریں. اگر میں حاکم ہوں تو میں کہوں گا ان کو, میں نے نہیں, آپ کی بات اور ہے, ایک باپ کی حیثیت سے میں بھی کہوں ایک باپ کی, یہ بات آ گئی. اب حاکم میں وقت کی بات ہو رہی ہے, کام کیا, اس کا کام یہ ہے کہ ان کرائمز کو بتانے روکنے کے لیے جو لا اینڈ آرڈر کو مضبوطی سے امپلیمنٹ کرے, لیکن وہ جہاں پہ ایک سوسائٹی کو لیڈ کرنے کے لیے ایک لیڈر ہے, اس کو یہ کوڈ کر سکتا نا اس بات کو کہ میری آبزرویشن کے مطابق کہ معاشرے کے اندر یہ بھی ایک فیکٹر ایسا ہونا چاہیے کہ اس کے اوپر قابو پایا جائے. چلیے جی آگے چلتے ہیں. نایاب جان, آپ نے سنا تبصرہ علامہ صاحب کا بھی, پرائم منسٹر صاحب کی اسٹیٹمنٹ بھی آپ نے سنی, واٹ از یور ٹیک آن اٹ؟ جی تھینک یو بیرسٹر صاحب. میرے خیال میں وزیر اعظم صاحب جو ہیں, میں بہت معذرت کے ساتھ یہ کہنا چاہوں گی کہ مجھے نہیں لگتا کہ انہوں نے آج تک زندگی میں بھی کوئی بھی کتاب پڑھی ہے ویمنس رائٹس کے اوپر, جینڈر ایکوالٹی کے اوپر, کیونکہ جب بھی وہ خواتین کے حقوق کے بارے میں بات کرتے ہیں تو وہ سارا اونس خواتین کے اوپر ہی ڈالتے ہیں کہ وہ اپنے آپ کو بدلیں. وہ جب بھی بات کرتے ہیں کہ معاشرے میں ہم نے ریپ کم کرنا ہے, بچوں کے ساتھ جو ہے چائلڈ ابیوز کم کرنی ہے, تو وہ زیادہ اونس مظلوم کے اوپر ڈالتے ہیں نہ کہ ظالم کے اوپر ڈالیں. پوری دنیا کے اندر اگر آپ کوئی بھی تحقیق اٹھا کر دیکھیں, بالکل ایک پہلو اس کا آپ نے ہائی لائٹ کیا ہے کہ ریپس کی کنوکشنز اور لا اینڈ آرڈر کی سچویشن نہ ہونا, وہ اس کا ایک پہلو ہے, لیکن اس کا دوسرا پہلو یہ ہے کہ ہمیں اینالائز کرنا ہے کہ ریپ کس قسم کا جرم ہے. ریپ ایک ایسا جرم ہے جو سٹیم کرتا ہے طاقت سے, کسی اور انسان کے اوپر اپنی بالا تری قائم کرنے کے لیے. اسی لیے ہسٹوریکلی ہم نے یہ دیکھا ہے کہ جنگوں کے بعد ریپ کیے جاتے تھے, جو فوج ہوتی تھی جو جیت جاتی تھی وہ ہاری ہوئی فوج کی عورتوں کا ریپ کیا کرتی تھی. اسی طرح ہم نے دیکھا ہے کہ جب بدلہ لیا جاتا ہے تب ریپ کیا جاتا ہے. تو ریپ کے اندر جو ایک طاقت کا ایلیمنٹ ہے اس کو آپ نکال ہی نہیں سکتے. یہ کسی کے اندر خوف پیدا کرتا ہے, کسی کو ٹیررائز کرتا ہے. اور میں معذرت چاہتی ہوں, تھوڑی گرافک بات ہے, لیکن اگر آپ یہ سچویشن اینالائز کریں کہ ایک ایسی سچویشن ہے جہاں پر کسی کا ریپ ہو رہا ہے اور وہ بچی یا بچہ یا خاتون چیخ رہی ہے, بھیک مانگ رہی ہے, اس کے چہرے پہ خوف ہے, اور اس خوف سے کوئی انسان خوش ہو رہا ہے, اس کو مزہ آ رہا ہے, تو یہ بات صرف ہوس کی نہیں ہو سکتی. یہ بات یہ ہے کہ اس کو اپنی طاقت دکھا کر مزہ آ رہا ہے, اس کو دوسرے انسان کو چپ کرا کر مزہ آ رہا ہے. تو ریپ کا تعلق بنیادی طور پہ طاقت سے ہے, اور ساتھ ہی ساتھ اس کے اور بھی پہلو ہیں, اور اسی لیے ہم نے دیکھا ہے کہ ریپ کو ختم کرنے کے لیے جینڈرز کے بیچ میں ایکوالٹی, یعنی آپ نے کہا کہ آپ کو لگتا ہے کہ شاید خان صاحب نے کبھی کوئی کتاب نہیں پڑھی ہے خواتین کے حقوق کے حوالے سے, لیکن یہ جو جمائمہ صاحبہ کا ٹویٹ ہے اسی میں وہ کہہ رہی ہیں کہ آئی ایم ہوپنگ دس از اے مس کوٹ مس ٹرانسلیشن, the Imran I knew used to say put a veil on the man's eyes not on the woman. تو یہ تو جمائمہ خان خود کہہ رہی ہیں اور بہت قریب رہی ہیں ان کے ساتھ 9 سال. تو خواتین کے حقوق کے حوالے سے ویسے پرائم منسٹر بات بھی کرتے ہیں. تو لیکن اچھا, اب آپ سے میرا سوال یہ ہے کہ آپ جو کہہ رہی ہیں میں اس سے اتفاق کرتا ہوں کہ یہ ایک
क्रिमिनल माइंडसेट होता है और उस क्रिमिनल माइंडसेट को कंट्रोल करने की ज़रूरत है कानून के ज़रिए। अच्छा, दूसरी बात ये कि ये जो प्राइम मिनिस्टर साहब ने बात की है उसके ऊपर आपका क्या ओपिनियन है? क्या रेप में और फहाशी अगर किसी माशरे में होती है, किसी किस्म का कोई ताल्लुक है, कोई लिंक है, कोई नेक्सस है? क्या फहाशी रेप को बढ़ावा देती है आपके ख्याल में? मेरे ख़्याल में इसमें प्रॉब्लम ये है बैरिस्टर साहब कि उन्होंने फहाशी का मतलब नहीं बताया हमें, क्योंकि अगर देखा जाए तो पाकिस्तान ओवरऑल एक फहाश माशरा नहीं है, और ख़ास तौर पे वो जगह अगर हम शहरों को छोड़ भी दें तो छोटे कस्बे, गांव, स्कूल, इस तरह की जगह, मदारिस, वहाँ पर क्या फहाशी है? तो पहली तो बात यह है कि फहाशी का मतलब ज़रा हमें क्लैरिफाई कर दें। प्रॉब्लम ये है कि फहाशी से उनका मतलब हमेशा ख़वातीन का लिबास या मर्द और ख़वातीन की इंटरेक्शन का होता है, जिसका कोई लिंक नहीं है रेप के साथ। अगर आप तहकीक देखें तो बुरके से लेके, दुपट्टे से लेके, स्कर्ट से लेके, डाइपर तक हर इस तरह के जो विक्टिम्स हैं उनका रेप हो चुका हुआ है। तो लिबास का कोई ताल्लुक नहीं है रेप के साथ। दूसरी बात यह है कि पाकिस्तान को मैं तो कैटेगराइज नहीं करूँगी एक फहाश माशरे की तरह, तो फिर कैसे, और यहाँ पर रोज़ 11 ख़वातीन का रेप होता है, तो फिर हम कैसे ये लिंक बना सकते हैं, बताएं हमें। और तीसरी बात ये है कि पाकिस्तान के अंदर ही मैं इससे पहले कि मैं जी इफ आई बिफोर आई गो टू माय थर्ड गेस्ट डॉक्टर नौशाबा के पास, मौलाना साहब ये जो बात इन्होंने कही है कि फहाशी का मतलब क्या है, नंबर एक, और दूसरा क्या इस्लामी जमहूरिया पाकिस्तान है ना हमारा, माशाल्लाह आप भी मेरे सामने बैठे यार इस्लामी जमहूरिया पाकिस्तान कहने से जो फहाशी गए या शराब नोशी गए या सूद होरी गए या जो बदारे गुनाह जो कायम हुए हैं उनके नज़दीक हम उनका इनकार करना शुरू कर दें? नहीं, इनकार तो नहीं करें, लेकिन सवाल उनका ये है कि क्या पाकिस्तान में है मतलब कि अब छोटी बात, कोई क्लब्स हैं पाकिस्तान में? क्लब्स की बात नहीं, कोई पब्स हैं? एक मिनट ठहरें, कोई शराब के अड्डे खुलेआम है? आपका क्या ख्याल है कि यहाँ पे को एजुकेशन और उसके बाद को जो अपना वर्क प्लेसेस हैं वहाँ पे लड़के लड़कियों की दोस्ती के इम्कान मौजूद हैं? तो क्या को एजुकेशन को बंद करना है? को एजुकेशन बंद करना? अगर आप समझते हैं कि वहाँ पे नतीजे के अंदर फांसी फैल रही है तो उसको लिमिट करें। अगर एक मर्द और औरत एक जगह पर तालीम हासिल कर रहे हैं, वर्क प्लेस हरासमेंट कवानीन क्यों आते हैं? रोजगार के वर्क प्लेस हरासमेंट कवानीन क्यों आते हैं? सुन तो लेना, वो हरासमेंट के कवानीन तो होने चाहिए और वहाँ पे होती है, तो वहाँ पे रोजगार के हसूल के लिए इकट्ठे काम कर रहे हैं, तो वहाँ पर फाशी तो नहीं हो रही है ना, वहाँ पर तो काम कर रहे हैं। मैं तो बताना चाह रहा हूँ कई ऐसे मुकाम इस प्रोग्राम में हम खवातीन के साथ बैठे हुए हैं, तो आपका क्या है मतलब ये कि जो फाशी नहीं है उसको फाशी कहना शुरू कर दूं? सर यहाँ पे मैं आप दो मर्द हैं और दो खवातीन हैं, नहीं जो फाशी नहीं है उसको फाशी कहना शुरू कर दूं? यहाँ पे तो फाशी नहीं है, तो इसका यहाँ रेप भी नहीं हो रहा। नहीं बात करनी चाहिए। नहीं, बात वही होगी ना, बात वही है। आप ये कह रहे हैं नहीं, मैं आपको एक बात कहता हूँ, एक जहाँ पे भी रेप होता है वहाँ पे फांसी होती है। नहीं, मैंने पहले बात की एक फैक्टर में से फैक्टर्स है, फैक्टर्स कई हैं, उनमें से एक फैक्टर आप जब देखें, आप एक माइक्रो लेवल के ऊपर जब किसी का तजरिया करते हैं तो उसमें कई फैक्टर्स होते हैं, उन फैक्टरों में से अब एक फैक्टर को लेकर हर चीज। अच्छा, वो जो सवाल उन्होंने पूछा कि फहाशी है क्या है फहाशी? जो उन्होंने बात कही है कि फहाशी का जो ओवरऑल तस्वूर है कि मर्द औरतों की शनासाई और औरतों का गलत लिबास पहनना, तो मैं ये बात समझा जहाँ औरतें गलत लिबास पहनेंगी यहाँ पे उसके नतीजे में की तारीफ कैसे आप? मैं उसकी नहीं तारीफ में जाना चाहता, मतलब कि मैं जब जाता हूँ बाहर, मैं मिसाल के तौर पे लिबर्टी मार्केट चला जाऊँ या किसी और मार्केट में चला जाऊँ, मैं खवातीन को देखता हूँ, उन्होंने शलवारें कमीजें दुपट्टे पहने होते हैं, कुछ ने सर ढांपे होते हैं, कुछ ने चेहरे ढांपे होते हैं, किसी ने अगर दुपट्टा नहीं भी लिया हुआ लेकिन विद इन द रेल्म्स ऑफ डिसेंसी वो ड्रेस्ड अप होती है। आपकी अपनी अप्रोच है, तो मुझे तो वो फांसी नहीं लगती। नहीं लगेगी आपको फांसी, तो हो सकता ना लग रही हो फांसी, हो सकता है किसी के लिए फांसी ये भी इस लेवल के पर भी हो, लेकिन मैं ये फांसी की कोई यूनिवर्सल तारीफ नहीं होती इसका। हर बंदे तो फिर कैसे मैं ये बात कहता कैसे कह सकते हैं कि ये फांसी? मैं क्या कहता हूँ, मैं कहता हूँ कि मुआशरे के अंदर ऐसा लिबास पहनना जो मुआशरे की एक एवरेज इक़दार के साथ हम आहंग ना हो, और एवरेज मुआशरा जो उसको कबूल ना कर रहा हो तो उसको फांसी कहा जाएगा। तो पाकिस्तान में ऐसा हो रहा है? होता है, कई मुकामात पे होता है, हर मुकाम पे नहीं, हर मुकाम पे तो बात हो ही, आपने तो इस तरह जिन मुकाम पे होता है तो चलो वहाँ पे तो गलत हो रहा है ना। By and large, मैं देखिए, मैंने पूरी दुनिया घूमी है ऑलमोस्ट मौलाना साहब, मैं अमेरिका भी गया हूँ, मैं यूरोप भी गया हूँ, मैं अरब स्टेट्स में भी गया हूँ, ठीक है। उनके मुकाबले में पाकिस्तान में तो मुझे बहुत ज्यादा इस्लामी इक़दार नजर आती है। रेप उनके मुकाबले काम, मैं ये भी बता दूं आपको बात, इंडिया में रेप ज्यादा, पाकिस्तान में, चलें ये बताएं आप। इंडिया में ज्यादा, तो किसका मतलब है वहाँ फांसी ज्यादा ना? क्यों जी नायाब जान, आप बताइएगा, इसका जवाब दीजिएगा। इंडिया का सर जो जितने वहाँ पर कह रहे हैं कि इंडिया में फांसी ज्यादा है, इस वजह से हिंदुस्तान में रेप भी ज्यादा है।
انڈیا کے اندر ہم یہ کمپیریزن کر نہیں سکتے. پاکستان انڈیا سے 10 گنا چھوٹا ہے, اور انڈیا کے اندر بھی اگر جو ہے وہ آپ دیکھیں کہ چھوٹے گاؤں قصبے بہت زیادہ ہیں, رورل لینڈ بہت زیادہ ہے, وہاں پر بھی ریپ ہوتا ہے. تو شاید بڑے شہروں کے بارے میں آپ یہ کہہ سکتے ہیں, لیکن اتنا بڑا وہ ایک ملک ہے, مطلب ایک ہاف کانٹیننٹ ہے, اس کے بارے میں آپ یہ اتنی بڑی سویپنگ اسٹیٹمنٹ کیسے دے سکتے ہیں کہ وہاں پہ فحاشی ہے یا بالی ووڈ ہے تو اس وجہ سے چھوٹے گاؤں کے اندر بچیوں کے ریپ ہو رہے ہیں؟ ہاؤ از دیٹ پاسبل؟ بچوں کے ریپ کی تو بات ہوئی نہیں اس میں, آپ دونوں پر ہو رہے ہیں نا, ہو رہے ہیں نا. مجھے آپ یہ بتائیں کہ میں اگر یہ بات کرتا ہوں خواتین کو پردہ کرنے تو میں بچوں کے ریپ روکنے کی بات کر رہا ہوں, میں بچوں کے ریپ کے روکنے کی بات کروں گا, میں کہوں گا پیرنٹل کنٹرول ہونا چاہیے, میں وہاں پہ پورنوگرافی کو روکنے کی بات کروں گا, میں وہاں پہ لاس کی امپلیمنٹیشن کی بات کروں گا, میں وہاں پہ ان کو پبلک جو ہے نا ان کو پبلکلی جو ہے نا ہینگ کرنے کی بات کروں گا. تو کر رہے ہیں ہم, میں آپ کے سامنے کر رہا ہوں, لیکن کچھ اور بات کر رہے ہیں. سنیں میری بات, کچھ اور بات ہم وہ بھی کروں گا ساتھ, اس لیے کہ اس کا ایک حصہ ایسا کہ جو خواتین کے ریپ سے متعلق ہے. دیکھیے فحاشی ہونی نہیں چاہیے, میں تو کہتا ہوں نہیں ہونی چاہیے, لیکن ریپ جو ہے, چلیں اب میں وہ تیسری ہماری گیسٹ بڑی دیر سے خاموش ہیں ان کی طرف جاتا ہوں. ڈاکٹر نوشابہ انجم صاحبہ, آپ کلینکل سائیکالوجسٹ ہیں, اور انسان کا یہ جو دماغ ہے, یہ میں تو جتنا میں نے پڑھا, میں نے کوئی سائیکالوجی ویسے تو نہیں پڑھی, آئی ایم ناٹ کوالیفائڈ ان سائیکالوجی, لیکن انسان کا دماغ از ون آف دا موسٹ سوفسٹیکیٹڈ مشینز آن دس پلانٹ, اور ایک بہت زبردست کمپیوٹر ہے. اور میں یہ تو پڑھا ہے کہ اس میں جو نیورونز ہیں اور برین سیلز ہیں وہ جو آپس میں انٹریکٹ کرتے ہیں, جو الیکٹرو کیمیکل میگنیٹک ایکٹیویٹی ہوتی ہے, بہت زیادہ خیالات اس سے نکلتے ہیں, ہوتے ہیں. آپ کی ریسرچ, آپ کی سائیکالوجی کیا کہتی ہے کہ واٹ از دی پرائمری ریزن بیہائنڈ دی انسیڈنٹس آف ریپ ان اے سوسائٹی؟ جی بسم اللہ الرحمن الرحیم. شکریہ احتشام مجھے موقع دینے کے لیے, بات کرنے کے لیے. کافی دیر سے سن رہے تھے, تھوڑی سی اپنا تعارف ضرور کروا دوں گی خان صاحب کی اسٹیٹمنٹ کو لے کر بھی, کہ میں خود پاکستان تحریک انصاف کا حصہ رہی. آج سے 4-5 سال پہلے ہم نے جوائن کیا, تو خواتین کو لے کر ان کی جو اپروچ ہے اس کی نیت کے اوپر ہمیں کوئی شک نہیں. اور پہلا جو میں نے شو کیا تھا وہ زینب کے انسیڈنٹ کے اوپر کیا تھا. نفسیات کی جہاں تک آپ بات کر رہے ہیں تو بایو سوشل اینڈ سائیکو ماڈل کے اوپر ہم بات کر رہے ہوتے ہیں. جینیٹکس رول پلے کرتے ہیں, یاد رکھیں کچھ ٹریٹس ہم پرسنالٹی کے انہیریٹنس میں لے کے آتے ہیں. سوسائٹی اور تربیت میں حیا کا جو کانسیپٹ ہے وہ زیادہ تر میرے خیال میں اس کا فقدان ہمارے بچوں کے لیے رہا. بیٹیوں پہ اس کی توجہ بہت زیادہ دی گئی, اور اس کے بعد انوائرمنٹ کے اندر ایک جز خان صاحب کا کانٹینٹ کمپلیٹ نہیں تھا. ایک جز ہے جو تربیت سوسائٹی میں میڈیا کر رہا ہے, والدین کرے, اساتذہ کرام کریں, اس میں یہ جو ایک جز ہے پاکستان دنیا میں پہلے نمبر پر ہے جو ان ایتھیکل سائٹس دیکھی جاتی ہیں. ہر 2 گھنٹے کے بعد پاکستان میں ایک بچی کا ریپ ہو رہا ہے, اور ہر 8 دن کے بعد ایک ہیومن رائٹس رپورٹ کے مطابق گینگ ریپ ہو رہا ہے. مجھ سے پہلے ایک سوال کیا گیا تھا ایک بہت بڑے چینل پر کہ جس وقت وہ موٹر وے کے اوپر بچی کا حادثہ ہوا تھا جب خاتون کا, کہ جی ہم جو کاسٹریشن کی بات کر رہے ہیں تو سائیکولوجیکل امپیکٹ بتائیں مردوں پہ کیا ہوگا. تو بڑے تکلیف کے ساتھ میں نے ان کو یہ کہا تھا کہ کاش آپ یہ سوال مجھ سے اس وقت کرتے کہ جس وقت ہمارے ملک میں بچیوں کو ستی اور ونی غیرت کے نام پر کیا جاتا ہے تو باقی تمام خواتین کے اوپر اس کا کیا اثر ہوگا. تو احتشام ایک بات میں بتاؤں گی امبیلنس کی, جس وقت امبیلنس ہوتا ہے, سائیکولوجیکل امپیکٹ بتا رہی ہوں, سوسائٹی میں امبیلنس ہوتا ہے, انصاف کا فقدان ہوتا ہے, غریب امیر کا فرق ہوتا ہے, تعلیم میں, انصاف میں, اور پھر مرد عورت کو ابھی تک 52% آف خواتین کو انڈیویجول انڈیپینڈنٹ آئیڈینٹی تصور ہی نہیں کیا جاتا. میں آپ کو ہسپتالوں کی بات کہوں گی, 200 میں سے 199 بچیاں آتی ہیں جو کنورجن ڈس آرڈر کا شکار ہیں, جن کو جنات آتے ہیں, جن کو جھٹکے دے کر, جن کو شادی کا حق نہیں ہے, تعلیم کا حق نہیں ہے, اور پھر اس کے اوپر بات ہی نہیں ہو سکتی. اگر خاندان میں پہلی بات گھر سے شروع کریں کہ اگر ایسی بچیاں سیکشل وائلنس کا پہلے تو گھروں میں شکار ہوتی ہیں, اپنے کزنز, یہ, اور ہمارے معاشرے میں خاندانی نظام ایسا ہے کہ ان کو خاموش کرا دیا جاتا ہے کہ آپ چپ کر جائیں. تو بات صرف یہ نہیں ہے امبیلنس کی ہے, اور ہاں جی امبیلنس فرسٹریشن اور ایگریشن پیدا کرتا ہے, اور یاد رکھیں ایگریشن ہمیشہ اپنے سے کمزور پر نکلتا ہے, اور وہ اس کے زیادہ جو ولنریبل ہے ہمارے لیے ہمارے بچے, ہماری بچیاں. آپ 2 ٹاپکس کو بالکل ڈفرنٹ آپ مرج کر رہے ہیں. اگر آپ بے حیائی کی بات کریں, وہ ایک علیحدہ کانٹیسٹ ہے کہ ایک لڑکا اور ایک لڑکی اپنی مرضی سے بیٹھے ہیں. ہم اس کے اوپر بات کر رہے ہیں کہ جو لوگ
इसको बच्चियों को अगवा करके उनको रेप करके फिर उनका मर्डर कर रहे हैं, ये एक अलग बात है। और इसके अंदर आप एडिक्शन को बिल्कुल फरामोश नहीं कर सकते, क्योंकि एडिक्शन में भी डोपामाइन आपका इंक्रीज हो जाता है और ये आपका एनर्जी लेवल इतना ज्यादा हाई कर देता है कि उससे भी टारगेट ऑफ फ्रस्ट्रेशन या हमारे बच्चे बन सकते हैं। तो ये एक कलेक्टिव वेंचर के साथ होगा। इंसाफ, अगर आप समझते हैं कि कास्ट्रेशन का, जी जो मैं आपकी बात समझाऊं, जो आप कह रही हैं कि बुनियादी वजह जो है वो फ्रस्ट्रेशन है, जिसकी वजह से फिर अग्रेशन आता है और उसकी वजह से फिर इस तरह के वाकयात होते हैं, और एडिक्शन भी आपने साथ का। देखिए एग्रेशन है, बिल्कुल मैं ये समझती हूँ, क्योंकि किस तरह ये हो सकता है एक हल कि जो जिस हद तक हमारे बच्चे ये मोबाइल्स के जरिए या ये अनएथिकल साइट्स देख रहे हैं, मगर आप खुदारा ये बात तो ना करें कि कल भी हम एक शो में बैठे थे तो वो कह रहे थे जी अब मिसालें क्या दे रहे हैं कि गोश्त नंगा पड़ा हुआ है, तो उसके ऊपर आप पहली बात तो ये समझे कि अगर स्टिमुलस आप गोश्त को समझ रहे हैं और रिस्पॉन्ड आपने करना है तो पहले अशरफुल मखलूकात तो बनिए ना। आपको हराम हलाल का फर्क पता होना चाहिए। क्या आप अपनी मिसाल किसी जानवर से देंगे कि क्या जानवर, पहले तो आप खुद को ही जानवर कह रहे हैं कि जी अगर एक बिल्ली के सामने गोश्त रख देंगे, पहले तो खुद तो अशरफुल मखलूकात बने ना। तो तरबियत में यही समझती हूँ कि ये पावर है, और कहते हैं एब्सोल्यूट पावर करप्ट्स एब्सोल्युटली। और ये जो इसका जो फर्क है ना, ये इम्बैलेंस, मैं समझती हूँ इसके ऊपर फौरी इकदाम करना चाहिए और कलेक्टिव वेंचर के साथ होना चाहिए। ये एक शख्स के ऊपर अगर हम इसको एक खान साहब के ऊपर बात डाल दें, मुझे उनकी नीयत पे इसलिए शक नहीं है, मैं उनके अल्फाज के ऊपर या कंटेंट के ऊपर हो सकता है वक्त की कमी के लिहाज से उन्होंने बात की हो, क्योंकि हमें बहुत बड़ी रिस्पेक्ट मिली है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ में और आज भी हम अपना रोल प्ले कर रहे हैं, ऐसी कोई वजह नहीं है। मगर मैं फिर भी बड़ी तकलीफ में आई हूं उनकी स्टेटमेंट से, क्योंकि सारा मुद्दा, सारा आपने जो हया है वो औरत के ऊपर डाल दिया आपने, और आप इसलिए कह रहे जी पर्दा कर लो क्योंकि हम गंदी साइट्स देखते हैं, आप हमारे सामने ना आए और अच्छे कपड़े पहन कर आए। ये एक अलहदा टॉपिक है। हम बात उस चीज की कर रहे हैं कि जो शख्स, अगर फिर बच्चों की, जैसे आपने बहुत अच्छी बात की कि 49% बच्चे भी विक्टिमाइज्ड हो रहे हैं, और उसके अंदर हमारे अफसोस से कहना पड़ता है कि हमारे जो मदरसा है उनके अंदर भी बच्चों के साथ वो जुल्म और ज्यादती हो रहा है। तो मेरे ख्याल में ये एक माइंडसेट की बात है, और अभी मुझे बड़ी खुशी होती है कि एटलीस्ट आप नफ्सियात के ऊपर बात करने लगे हैं कि ये एक बीमारी है सर, और ये खून के अंदर आती है और इसका इलाज वैसे ही जरूरी है जो एक नासूर और एक कैंसर का इलाज किया जाता है। इसके लिए दवाई है, इसके लिए थेरेपीज है, और इसमें पूरी सोसाइटी को रोल प्ले करने की जरूरत है। हम एक दूसरे के ऊपर मुद्दा डालेंगे तो मैं रोज इसी बात के ऊपर। ठीक है, बड़ी अच्छी गुफ्तगू की आपने, मुझे एक ब्रेक लेना है, लेकिन 2 पॉइंट्स जो उन्होंने कहे, एक बात तो उन्होंने ये कही कि खान साहब के हवाले से कि मुझे उनकी नहीं, उन्होंने कहा कि मुझे उनकी नीयत पे शक नहीं है। आई मस्ट से इमरान खान इज़ अ वेरी लकी मैन इन दैट कॉन्टेक्स्ट, क्योंकि इमरान खान की हुकूमत के जितने भी फेलियर्स हैं, इमरान खान के नाकदीन को भी मैंने ये कहते हुए सुना है कि खान साहब की नीयत पे हमें कोई शक नहीं है, खान साहब की नीयत पे हमें कोई शक नहीं है। लेकिन वैसे एक बात, यहाँ पे भी फैक्टर्स हैं। तो बाकी जो एक बात उन्होंने कही कि पोर्नोग्राफी का फैक्टर नहीं, उन्होंने ये कहा ना कि जहाँ पे नहीं होती है कहीं पे फहाशी रेप, तो वहाँ पे भी होता है। और मसाजिद, सर सुन लेना, मसाजिद का जिक्र किया, तो मसाजिद वालों को फांसी लगा देना चाहिए। वहाँ पे तो कोई फांसी नहीं होती है, लेकिन रेप वहाँ पे भी हो रहा है, तो वो फ्रस्ट्रेशन का जिक्र, पहले कह रहा हूँ फ्रस्ट्रेशन का जिक्र। चलें एक ब्रेक लेते हैं, ब्रेक के बाद वापस। वेलकम बैक टू सवाल। मौलाना साहब वो जो बात कर रही थी डॉक्टर नौशाबा, उन्होंने कहा कि फ्रस्ट्रेशन बुनियादी वजह उन्हें नज़र आती है, और मसाजिद में जो हम वाक़यात देखते हैं, मौलवी साहब और वो बच्चे बेचारे छोटे छोटे, कई वाक़यात इस तरह के आए हैं कि मौलवी साहब ने बच्चे के साथ बदफेली कर दी, और हमारे समा पे तो बिलाल कुतुब साहब के शो में अक्सर ही वो हाईलाइट करते रहते हैं इस तरह के वाक़यात। हमने क्या बात कही, लेकिन उसमें सवाल ये है कि वहाँ पर तो कोई फहाशी होती नहीं ना, अल्लाह का घर है। एक मिनट ठहरे, मैंने जो आपसे बात, फ्रस्ट्रेशन मौजूद है, हमने किसी एक फैक्टर के ऊपर कुल्ली इंहिसार नहीं करना होता। आप एक बुनियादी फैक्टर, आप एक कोड बनाते हैं, बुनियादी फैक्टर, मैं ये समझता हूं फाशियून में शामिल है, बुनियादी में
بنیادی میں شامل ہے. مسجد میں آپ یہ دیکھیں, میں کچھ اور بات, میں فحاشی کو ڈیفینڈ نہیں کر رہا سر, فحاشی نہیں ہونی چاہیے, فحاشی نہیں ہونی چاہیے. آپ نے دیکھیں انہوں نے جو پہلے انالیسس کیا سائیکالوجی, لیکن میں صرف اس میں پورنوگرافی کا ذکر کیا نا, بالکل غلط ہے, نہیں ہونی چاہیے, فحاشی نہیں ہونی چاہیے, پورنوگرافی نہیں ہونی چاہیے. ایڈکشن کا ذکر بھی کیا نا. لیکن میرا جو کنسرن ہے نا مولانا صاحب وہ یہ ہے کہ پچھلے میں اپنا سارا یہ ڈیٹا, آپ یہ بتائیں ہم سزا دینے کی بات کرتے ہیں, کیوں ہم کہتے ہیں اسٹیٹسٹکس اٹھا کے دیکھو نا, زیادہ تر جتنے بھی واقعات ہو رہے ہیں نا وہ واقعات میں کانٹیکسٹ میں ارد گرد سراؤنڈنگز میں سرکمسٹانسز میں حالات میں واقعات میں کہیں پہ فحاشی نہیں تھی. فرق ہوتا ہے, جگہ جگہ فرق ہوتا ہے. غلط سن لو نا, میرے پاس یہ جو پوری لسٹ ہے نا, بچوں کو ریپ کیا ہے, خواتین کو ریپ کیا ہے, اور سر جی وہ تو ملی ہے نا, ابھی تو ہم روٹ کاز کی بات کر رہے ہیں نا. میں یہ کہہ رہا ہوں کہ یہاں پر کہیں پر ان حالات میں فحاشی نہ ہونے کے باوجود ریپس ہوئے ہیں, اس کا مطلب بنیادی وجہ کیا ہے ریپ کی, بنیادی وجہ پورنوگرافی بھی ہے اس کی وجہ ہے کہ نہیں, آپ مانتے ہیں یہ بات, ایڈکشن بھی اس کی وجہ, بے پردگی بھی اس کی وجہ, فحاشی بھی اس کی وجہ. لیکن بنیادی وجہ کیا یہ نہیں ہے کہ وہ کرمنل مائنڈ سیٹ ہے. میں کہتا ہوں کہ پورنوگرافی بین ہونی چاہیے, وجہ ہے, غلط ہے, بند کریں, ٹھیک ہے, لیکن ہر بندہ جو پورنوگرافی دیکھ رہا ہے وہ جا کے ریپ تو نہیں کر رہا, ریپ تو وہی کر رہا ہے جو ریپسٹ ہے, اور وہ کرمنل مائنڈ سیٹ ہے. اس کو سزا ملنی چاہیے نا, پھر تو ملنی چاہیے, وہ اس میں کوئی بحث نہیں ہے. روٹ کاز کی روٹ کاز کا آپ کی بات کریں, آپ کا مطلب یہ کہ لا اینڈ آرڈر کی انفورسمنٹ کے اندر بھی کمزوری ہے, آپ اس کو انفورس کریں لا کو, وہ تو کرنا چاہیے, مولوی پہ کریں, ڈاکٹر پہ کریں. ڈاکٹر نوشابہ کچھ کہنا چاہ رہی ہیں, جس پہ مرضی کریں, جو بھی مجرم کرے اس پہ. ڈاکٹر نوشابہ آپ کیا کہنا چاہ رہی ہیں, فرمائیے. میں اس کو دیکھیں احتشام, اس کے اوپر ہم میرے خیال میں روٹس کے اوپر سے ہی بات شروع کرتے ہیں. سب سے پہلے تو میرا والدین سے, ہم اگر پرائم منسٹر کی بات سے ہٹ کر اگر آپ مجھے کسی نتیجے سے پر لے کر آئیں گے تو میری والدین سے یہ ریکویسٹ ہے, اگر آج ہم ادھر بیٹھے تو ہم اپنے والد نے جو ہمیں عزت دی ہے, جو ٹرسٹ دی ہے, سب سے پہلے تو کیونکہ ڈری ہوئی مائیں, سہمی ہوئی مائیں ڈرے ہوئے بچے پیدا کریں گی. پہلے تو لیڈرشپ کے اوپر بات کریں کہ آپ نے اپنی بچیوں اور بچوں میں جائیداد کا حصہ دیں, بچیوں کو خدا کا واسطہ ہے کہ ان کو جائیدادوں میں حصہ دیں, شادی کے اوپر ان کو حق دیں, تعلیم کے اوپر ان کو, جس وقت گھر سے بیسک ملے گا اب ہم سوسائٹی میں آ جاتے ہیں, سوسائٹی میں آگے ہو سکتا ہے کچھ مس ہو جائے, بریک اپس ہو سکتے ہیں, کوئی زیادتی ہو سکتی ہے, ادھر پھر انصاف آ جاتا ہے, قانون کے اور باقی ادارے آ جاتے ہیں, اس کے اندر بھی ان کو آپ بیٹی صرف اس کو تصور کرتے ہیں جو آپ کے گھر کے اندر ہے, لیکن اگر دوسری, جیسے ہم لوگ اگر رول پلے کرنے سوسائٹی میں آ رہے تھے, ہمیں دشواریاں ہوئی تھیں, ایسا نہیں تھا کہ دشواریاں نہیں تھی, لیکن ادھر تربیت نے رول دیا کیونکہ ہمیں ٹرسٹ ملا تھا گھر سے. اور اس کے بعد میں ایک مثال اشفاق احمد کی دوں گی کہ ایک کسان نے ایک کوا لٹکا دیا تھا مار کر کھیت میں, تو کسی نے پوچھا تھا کہ یہ کس لیے, تو انہوں نے کہا تھا یہ باقی کووں کے لیے میسج ہے. تو میرے خیال میں باقیوں کے لیے ایک میسج ہونا بہت ضروری ہے. اس کے اوپر کیسٹریشن کے اوپر میں ضرور بات کروں گی کہ آپ ایک جیسا قانون رکھیں مرد اور عورت کے لیے, اور فوری قانون, ڈیلے جسٹس از نو جسٹس. بچیوں کے آگے بچے بھی پیدا ہو جاتے ہیں اور ان کے اوپر آپ گواہ مانگ رہے ہو اس وقت. آگے چلتے ہیں نایاب گوہر کی طرف. جی نایاب صاحبہ, آپ نے ساری ڈسکشن سنی, فرمائیے. جی بیرسٹر صاحب, میں ڈاکٹر صاحبہ کے ساتھ اتفاق کرتی ہوں. میرے خیال میں بنیادی معاملہ وہیں پر ہی آ جاتا ہے جو بات وہ بھی کہہ رہی ہیں, جو جس سے میں نے بات کی, گفتگو کا آغاز کیا تھا, وہ ہے پاور امبیلنس معاشرے کے اندر. جب بھی ہم جینڈر بیسڈ کرائمز کو دیکھتے ہیں تو اس میں مرد اور خواتین کے بیچ میں جو پاور امبیلنس ہے اس کو دیکھے بغیر ہم کبھی بھی اس چیز کو سالو نہیں کر پاتے. اور یہی مجھے پرابلم لگتا ہے. جب آپ نے خان صاحب کی نیت کی بھی بات کی تو مجھے اس بات پہ ان سے گلہ ہے. مجھے نہیں لگتا کہ ان کی نیت ٹھیک ہے, کیونکہ آج تک انہوں نے پیٹریارکی یا پدر شاہی کو تو ایڈریس ہی نہیں کیا. خواتین کے حقوق کے بارے میں بات کرتے ہوئے انہوں نے یہ تو آج تک کبھی کہا ہی نہیں کہ میں اپنے قوم کے بیٹوں سے بھی ہوں کہ سڑکوں کے اوپر, گلیوں کے اوپر, مارکیٹس کے اندر خواتین کو ہراساں نہ کریں, ان کو ہاتھ نہ لگائیں, ان پہ آوازیں نہ کسیں. پرائم منسٹر بننے سے پہلے مجھے عمران خان کی میں وہ جملے یاد ہیں جس میں وہ کہتے تھے کہ سب آپ کی بہنیں ہیں, کوئی ایسا واقعہ نہیں ہونا چاہیے. مجھے یاد ہے بڑی دفعہ انہوں نے اس چیز کو ایڈریس کیا. لیکن یہ ٹرمینالوجی غلط ہے. وہ بہنوں کے ساتھ بہنوں کی طرح روکنے کی ضرورت نہیں ہے, انسان کہہ کے پہلی بات روکنے کی ضرورت ہے. دوسری بات یہ ہے کہ اگر آپ ہسٹوریکلی دیکھیں تو انہوں نے ہر ویمنس پروٹیکشن بل کے خلاف ووٹ دیا ہے. انہوں نے 2016 کے اندر بھی ویمنس پروٹیکشن بل کے خلاف ووٹ دیا. انہوں نے اس سے پہلے بھی ویمنس پروٹیکشن بل کو اپوز کیا. کیوں ان کو یہ چیزیں بری لگتی ہیں کہ اگر خواتین کے حقوق جو ہیں ان پہ قانون سازی ہو رہی ہے اور ان پہ ایک کمپریہنسو
मुतअद्दिद तरीके से बात हो रही है, जहाँ पर पिदर शाही के बारे में बात हो रही है। अब ये मेरा जिस्म मेरी मर्जी पे आ गए हैं और अलामा साहब, और आखिरी बात, और एक आखिरी बात कहना चाहूँगी, एक आखिरी बात, अगर नियत की बात करें तो जब वज़ीर आज़म साहब को ये पता लगा कि उनकी वजह से हज़ारों लाखों ख़वातीन के सेंटिमेंट्स को ठेस पहुँची है, तो सीधी सी बात ये थी कि दो मुख्तलिफ स्टेटमेंट्स के जरिए अपनी एक्सप्लेनेशन देने की बजाय माफ़ी मांग लेते। हम बेटियां हैं ना, उनकी कौम की बेटियां हैं, बहनें हैं, तो अगर हमें दुख हुआ है तो माफ़ी मांगते। आप कह रहे हैं माफ़ी मांगनी नहीं बनती? बनती नहीं। उन्होंने फैक्टर को इंडिकेट किया, क्यों ना इंडिकेट करें? क्या उनको कोई हक नहीं की चीज तो देखें मुआशरे का उसके पोल्यूशन मार रहे तो उसके ऊपर क्यों ना कंडेम करें? सही किया उन्होंने कंडेम करके चीज को, जो फांसी कंडेम करे, पोर्नोग्राफी कंडेम करे, लॉलेसनेस उसको एड्रेस करें, क्यों ना करें? बेपरवाही को अगर एड्रेस करें तो कौन सी ऐसी बात है जिसको उन्हें कंडेम किया जाए? मैं ये गलत बात। अच्छा चलिए, मैं ऐसी बात है अलामा साहब, इसी वजह से पूरी दुनिया में उनका मजाक बना है, पूरी दुनिया के अंदर मजाक बना है। हक बदल जाएगा, इसका मतलब है कि बेहयाई की हिमायत करें, फांसी की हिमायत करें, पोर्नोग्राफी की हिमायत करें, लॉलेसनेस की हिमायत करें। जो बात जायज़ है उसको मानना चाहिए, चाहे उसका मुखालिफ भी करे जाए। अच्छा मेरी बात सुन लें दोनों। फांसी को आप भी कंडेम करें, हम भी करते हैं, कौन सी ऐसी बात है? आपने मदारस की बात की, हमने कहा उनको भी फांसी दे दें, उनको भी सजा दे दें, तो आप भी माने फांसी नहीं होनी चाहिए मुआशरे में। क्या उनसी ऐसी बात? 30 सेकंड्स रह गए। आप तीनों मेहमानों का बहुत शुक्रिया। अच्छा, प्रोग्राम खत्म करने से पहले मुझे माइक दीजिएगा प्रोड्यूसर साहब। प्रोग्राम खत्म करने से पहले मैं एक बात कहता चलूं कि आज की जो डिस्कशन थी, मेरे ख्याल में इस तरह की डिस्कशंस होनी चाहिए मीडिया पे। हमारे वक्त जी फलाने सियासतदान ने ये कह दिया, उसने ये कह दिया, उसके अलावा ये जो इश्यूज़ हैं सोसाइटल, इन पे भी बात होनी चाहिए। और इसमें एक चीज़ तीसरी, प्राइम मिनिस्टर साहब के बयान में जो उन्होंने डिवोर्स रेट की बात की कि वो वेस्ट में बहुत ज़्यादा हो गया, पहले कम था, पाकिस्तान में भी बहुत ज़्यादा हो रहा है डिवोर्स रेट। एंड आई विल इन्वाइट द सेम पैनल जो कि आज मेरे साथ है ऑन एयर, मैं तीनों को दावत दे रहा हूँ, अगले हफ्ते हम इस पर बैठकर डिस्कशन करें कि डिवोर्स रेट ज़्यादा क्यों हो रहा है पाकिस्तान में। अपना ख्याल रखिए, अल्लाह हाफ़िज़।